وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الصوت وفي كل صاع من سات الليل والنهار وليا وحفظا وقائدا ونصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه رزقا طعا وتمتعه فيها طويلا يا مقلب القلوب ثبت قلوب لنا دينك بحق دم المظلوم اللهم فل بنا ما انت احل ولا تفل بنا ما نحن احل اللهم صل على محمد وعلى محمد بار لها واسطه محمد اهل بيت مجلس عزا قبول منظور فرما شیر امام دا فرمان ہے چویاں گھنٹیاں چ کوئی ایسا ویلا ہوندا ہے جڑا قبولیت دا ویلا حضرت خان صاحب سارے دا حق بندا ہے مجلس اختتامی مراحل چ ہے دعاواں دی مستجابی دا ویلا ہے آمین سب باواز بلند آکھو مالک اللہ جڑے بیمار ہیں شفا کاملہ عطا فرما مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت بانی صفی عزا خان برادران دے رزق مال جان بختلات چ اضافہ فرما مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت جناب قبلہ مہدی حسن نگا صاحب مالک دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما مالک ملک اللہ واسطہ محمد اہل بیت علی بھائی دی زندگی دراز فرما دیگر برادران جنہ دے مان نام مینوں نہیں آندے مالک سب دی زندگی دراز فرما مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت میرا حنان و منان اللہ میرا علی و محمد ابی خالق اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیت مالک تمام ازادار مومنین و مومنات شرعی حاجات مستجاب فرما حضرت بھائی تو لے کے آخری بندے تک مالک و خالق واسطہ محمد اہل بیت تمام دی شرعی حاجات مستجاب فرما مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت تمام ذاکرین و زام دی پڑھائی قبول و منظور فرما مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت 1400 سال آمین سب آواز بلند رکھے مالک 1400 سال گزر گئی ہے گزر جانی وکھاو ویلا وکھاو دن قرآن دی شاہی ہوئے ساڑھے بارہویں آقا دی بادشاہی ہوئے مالک اللہ سارے حقیقی وارث حجت خدا قائم آل محمد دا ظہور جلد جلد فرما ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ ہماری دعائیں مستجاب ہو جائیں اللہ بالیے صفی آزاد وسط رسے تو سلامتی دی خاطر بابا زبلند صلوات پڑھو اگر تکلیف نہ سمجھو بالکل مختصر پڑھنا زیادہ نہیں ایز میرے سامنے آ جاؤ بزرگ بے شک بیٹھے رہے لیکن نوجوان کا حق ہے مجلس کی زینت پر ایک صلوات ایسی پڑھو کہ آج کی مجلس سے عزا کا صدقہ آپ کے میرے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جائے بہت شکریہ بھیا بہت شکریہ ایک صلوات ایسی پڑھیں کہ امام رضا بادشاہ کا حرم یاد آ جائے اگر یہ اونچی صلوات ایک ڈھیلی سی صلوات پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للموحدین ابدی رات بابا جبران صلوات مسکین و یتیم و اسیر بابا جبران صلوات اللہ علیہ وسلم
بالکل تھوڑے ٹائم سے زیادہ پڑھنا ہے، کافی دیر ہو گئی، بانی دی حیثیت ہے، اور امام زمانہ علیہ السلام جتنے بھی ذاکر آئے کچھ دبانی ہیں تو کچھ مہمان ہیں، اسی میزبان سے امام زمانہ علیہ السلام تھوڑی شرعی حاجات مستجاب فرمائے. قصیدہ عظمت بھائی علی بھائی 29 جولائی نو لنڈن پڑھیا ہے جناب سیدہ دے حوالے نال، تو میرا دل ہے اج اتھے بھی پڑھ دے، لیکن بھیا میں نے ایسے نہیں پڑھنا، دو لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا کون کون قصیدہ بی بی کا سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے، کہ دل میں ہو بغض فاطمہ، زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ، صدقے جاؤں، دل میں ہو بغض فاطمہ، خاص صاحب تھے بولنا واجب ہے، دل میں ہو بغض فاطمہ، زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ، ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی. ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی، لگا ہاؤس ہوئے تو پچھلے انجنج کریں تے پڑھا میں جناب سیدہ آئے ہوئی نہیں سکتا جس زبان تے علیل ولی اللہ دی مہر لگی ہے کہ تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا بھیا، تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے. آئے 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 میں صدقے جانا حتفان دی خیر ہوئے جڑے حد خان صاحب چودہ دی خیرات ہے سوچے تاؤں جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے. ماشاءاللہ قصیدہ ان میں شروع کر لگا، اے جتنی میری چٹاں کے پہیاں نہ میں پوری رات بھی پڑھا تے فرمائشاں نہیں مکدی، لیکن قصیدے تین چار جناب نو سنا دینے جلدی جلدی. مصاحب میں تھوڑا گھٹ پڑھ لوں گا، بابا جان مصاحب زیادہ پڑھ لیں گے، مخدوم بابا درگام شاہ صاحب. جی بھائی جی جی میں اے تو سن نہیں سنیا، اے میں تو سنا لگا، میں ہن تسی نہ بولے تو میرا ہاں ڈکھنا ہے، ہن پوری مجلس تواڈے تے. جناب سیدہ دے حبدار دی عظمت کیا ہے، جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں، جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں، جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں، جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں. علی بھائی فل سٹاپ آ گیا، سوالیہ نشان آ گیا، جو بھی زہرا سے خان صاحب وفا کرتے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ میں کہ میں بی بی دے حبدار دی عظمت سے لگا توجہ کرے سر اٹھاؤ حلالی، جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں وہ لحد میں جا کے حیدر سے ملا گئے. مینو قسم چوالا اج کتے بھی نہیں اگلی لائن پڑھی، لیکن ایتھے پڑھنا واجب ہے. جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں وہ لحد میں جا کے حیدر سے ملا کہتے ہیں، جو بھی دشمن بلا ہے زہرا کا اس پہ لعنتی یہ صبح و شام کیا گئے. جو بھی دشمن بنا ہے زہرا کا اس میں لعنت یہ صبح و شام کیا کرتے. خان صاحب ہمارے درمیان ایک ایسے لوگ ہیں کچھ بھائی جان جو آل محمد کو بھی مانتے ہیں تے انہاں دے دشمنوں بھی مانتے ہیں،
قبلہ ان شاعری نال پیار ہے، دیکھنا کتنا خوبصورت تخیل ہے۔ آلے محمد نو بھی مان دے، انہاں دے دشمنان نو بھی مان دے، انہاں دی خدمت انہاں دے شیر کر لگا۔ قلم نہ کاغذ دے جو سکے، پچھلے سیر لائے سکے جاوا، قلم نہ کاغذ دے جو سکے، کیسے وہ تیرے دل میں رہے، جن کو محمد کر دے پرے، مانگو گے شفا پھر کیسے بھلا، سرور سے یہ بتلا دے، پیشوا تو نے چنے ہے دل کا، نام تک بھی نہ بیکاری بھی پیشوا تو نے چنے ہیں جن کا، جی پھر پڑھوں جی، لکھ واری پڑھ دے، قلم نہ کاغذ دے جو سکے، کیسے وہ تیرے دل میں رہے، جن کو محمد کر دے پرے، مانگو گے شفا پھر کیسے بھلا، سرور سے یہ بتلا دے، پیشوا تو نے چنے ہے دل کا، نام تک بھی نہ بیکاری بھی لیا کرے۔ کدی عالم محمد دے علاوہ کسے صدقہ منگیا ہوئے؟ کیا بات، چلو مہندی بھائی ایڈا سونا جو بولیں، میرا دل ہے تواڈی عظمت بیان کرا، میرے سامنے جو تھکیا مجمع، لیکن ہوں میں تھکیا نہیں آکھنا، ہوں میں آکھنا فریش مجمع، کہ لاؤ میں لو میں سناؤں قصیدہ، بھی میرا ارادہ ہے، ملے کہ خود علی کا یہ ہم سے وعدہ ہے، علی کے نعرے سے جس کو بھی بخار ہو جائے، بس سمجھ لینا کہ یہی حرام زادہ ہے۔ حدیث مصطفیٰ ہے، آنے سے پہلے ماں نے کہا یا علی مدد، اچھا، اور الفت کی ہر ادا نے کہا یا علی مدد، اچھا، ارے خیبر میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد، ارے سرور بنا وہی کے کچھ بولتا نہیں، لگتا ہے خود خدا نے کہا یا علی مدد۔ کھلو جاؤ ان چار لینے سن لو، ساڈے تے اعتراض ہوندا ہے کہ شیعہ سلام علیکم دی جگہ پہلے آندے نے یا علی مدد، او بھائی اسی کچھ چیک کرنے ہیں، حکم کلام پاک عامل ہے کہ نہیں، آیات کردگار کا حامل ہے کہ نہیں، کہہ کہ یا علی مدد میں کرتا ہوں یہ بتا، کیا تو میرے سلام کے قابل ہے کہ نہیں، جنت آپ کی سلامتی بھائی، سید سلامت رکھے۔ اچھا ٹھیک ہے، پڑھوں پھر ایک روپئے میں بھی پڑھوں، میں کھلو میں پڑھا نہ کھڑا ہو پھر پڑھا، ہاتھ جا کے نعرہ مارنا تئید خم خدیر ہے، کہ مہدی نہیں بات نرالی سی بتائے، گرتے ہیں مرض موالج نہیں گرتا، جو ہاتھ علی پاک کے نعرے پہ ہے اٹھتا، تا زندگی اس ہاتھ پہ فالج نہیں گرتا۔ ہمیش کی مزاج مسم وانگو بندے ہس کے سولی چڑھ بیندن، او دا نارا مارنو مردن نہیں، او دا عشق دی سولی چڑھ بیندن، او دا
تکرار تصور کس گل دا ہوے دشمن ہے در جس جاتے اونوں فائر کرن دی لوڑ نہیں او تا نعرہ مارے مر وے ہن سن لوے کہ مہدی نے نیا شعر پڑھا کوئی نہیں معجزہ یہ ہے کہ محفل سے گیا کوئی نہیں بغضِ حیدر کی فلائٹ پر سفر مت کرنا لینڈنگ اس کی جہنم کے سوا کوئی نہیں کھلو کے پڑھیا کر اچھا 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 ہوں نیٹ ورک دی گل ہوں میں نیٹ ورک دی تو گل کیتی ہے میں اگوں نیٹ ورک دی کر لگا کہ دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں انجن نہ کری ہوں دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں اپنے ابا کو ڈھونڈنے کے لیے روز گوگل پہ سرچ کرتے ہیں پڑھو روبائی پھر کھلو جا پھر آخری روبائی ہونا کھلو میں تو میں نے چھیڑ دا پیائیں کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو پتا چلے گا لحاد میں کہ مرتضیٰ کیا ہے حرام زادوں کو ایک بار مر تو لینے دو پیشوا تو نے چنے ہیں نام تک بھی نہ بیکاری بھی لیا کرتے ہیں 14 دی قسم ہے علی بھائی یہ پوری رات پڑھتے رہن میں پوری رات پڑھتا رہا سا میں کڑیاں ویکھ کے پڑھنی ایتھے لکھا ہے سب کچھ اور شیر بنا جے تسی واہ واہ کردے پے بھائی جان آپ جو واہ واہ کردے پے ہیں تواڈی نظر شیر کا لگا سر اٹھاؤ حلالی اجر رسالت کرنے ادا بیٹے ازا پہ کر دے فدا سجدوں سے چومے خاک شفا جو آل نبی یہ غم یا خوشی بیتا نے من اپنا بھی لٹا دے فاطمہ سے یوں وفا کہتے ہیں آگے پہ بھی وہ خوشی سے ہی چلا گئے سلامت رہنا ہتھاں دی خیر ہوئے خدا دی قسم تھکاوٹ نہ چھڑی خدا دی قسم علی بھائی تھکاوٹ رہ گئی ارے منزل وجود کن کی رسائی سمیٹ لی اور پل بھر میں مرتضیٰ کی کمائی سمیٹ لی اور بیٹھے ہیں پانچ تن تطہیر آبرو ہے ارے چادر کی سلوٹوں میں خدائی سمیٹ لی مجھے 14 کی قسم ہے مہدی بھائی نیٹ کھول لو میں شیر کیتے میں نہیں پڑھیا انہاں چادر دی گل کیتی ہے تے شیر تواڈی نظر کر لگا زہرا کے سر پہ ہے جو کسا کیڑا شیعہ جڑا ہاتھ لے آپ ہی بھائی مولا مزید ترقی عطا فرمائے زہرا کے سر پہ ہے جو کسا سجدے ہیں جس کو اس میں چھپا سجدے ہیں جس کو اس میں چھپا کعبے کا قبلہ ہے یہ ردا پھر کیسے اسے مسلم میں کہوں جو زہرا کو چھٹلا دے سامنے فاطمہ کے بیٹھے رہے بے حیا لوگ ہی بس ایسے گناہ گئے ہے
زمانہ تم سلامت رکھے سیدہ اپنی پناہ چلے بہت شکریہ امام حسین آپ کو سلامت رکھے سیدہ کسی کا محتاج رکھے خدا کی قسم تھکاوٹ لے کے میں ایک بہت بڑا میسج دیتا ہے سامنے فاطمہ کے بیٹھے رہے بے حیا لوگ کی بس ایسے گناہ کرتے ہیں جو بھی زہرا سے وفا کہتے ہیں وہ لہدی میں جا کے حیدر کتے چلے ہیں اچھا پھر ٹھیک ہے پھر آجا بسم اللہ امام زمانہ تانو سلامت ہے اور بھی کسی کو پابندی نہیں یہ خان صاحب بسم اللہ اے بچیاں نے 14 اگست کے حوالے نہ قصیدہ جڑا پڑھے ہے انہیں فرمائش کی تھی اگر جناب جی طبیعت ہے تو میں پڑھ دینا ماشاءاللہ ماشاءاللہ 14 یہ جو بہلول فورس آگے بیٹھی ہے ان کی فرمائش ہے اگر طبیعت ہے تو میں پڑھ دینا ہے وطن میں آزادی کی حیات 14 سے خان صاحب بالکل بانی دی حیثیت نہ آگے کتنی بار آکھے بالکل بانی دی اور حاضری لوانا واجب آئی پاکستان بنے 14 اگست کو 14 دے صدقے ہے وطن میں آزادی کی حیات 14 سے بھائی اگلی لائن تے سر نہ ہلاوے ہے وطن میں آزادی کی حیات 14 سے قائد پائی ہے یہ خیرات 14 سے قائد نے پائی یہ خیرات 14 سے جعفر بھائی ایک دفعہ اپنا کیمرہ گھمائیے گا میں بہت بڑا تبلیغی شعر پڑھنے لگا ہوں شیعہ کافر شیعہ کافر شیعہ کافر آج لنگا اس میں مبصر مہندی لاہور سے آیا ہے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم شیعوں نے آپ لوگوں کو دیا کیا ہے سن ہلاوے زبان ہلا کے تائید کرے سر اٹھاؤ ہلا ہم سے ملا تم کو قوم کا مسیحا ہے مذہب میں قائد بھی مذہب میں قائد بھی سن لو بولو فرنٹ والے سن لو یا علی تیرا حتی نام بھلا لگتا ہے یا علی تیرا حتی نام بھلا لگتا ہے تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا ہے لوگ تیرے عشق میں کہتے ہیں کافر مجھ کو اور میرے دل کو یہ اسلام بھلا لگتا ہے نعرہ حیدری مذہب میں قائد بھی سن لو کہ شیعہ ہے شیعہ کی بلتی ہے ہر بات 14 سے اے کفر کے فتووں کی دکان کھولنے والوں اے میری کاپی بند اے کفر کے فتووں کی دکان کھولنے والوں نس نس میں تعصب کے شرر گھولنے والوں ہر شخص کے ایمان سے ہم لوگ ہیں واقف خاموش شکیفہ کی زبان بولنے والوں شیر پڑھیے تسی بہ جاؤ تو پھر پڑھ دیں پڑھتے ہیں آؤ میں صدقے جاواں تسی بہو تو پھر پڑھ دیں وہ پینٹ والا کھلوے تو پھر پڑھ دیں تسی بہو تو پھر پڑھ دیں امام زمانہ سلامت رکھے ایتھے بولنا واجب ہی ایتھے بولنا واجب ہی کوئی فوجی بیٹھا ہے تو مینوں دعا ضرور دے سی خان صاحب اتنے بڑے اجتماع میں فوج کو خراج تسلیم پیش کرنے لگا ہوں سر اٹھاؤ ہلالی پاک سر زمین کی شان ہی ایمان ہے دل ہے
امام زمانہ سلامت رکھے، سیدہ کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت شکریہ بھائی، حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ۔ پاک سیدہ کسی کا محتاج نہ کرے، بس سے رہو، آباد و شاد رہو۔ امام زمانہ کسی کا محتاج نہ کرے۔ ہوں یہ نہ سن لو، کیونکہ میرے بعد مخدوم الملک جناب بابا زرغام شاہ جی۔ جی بس، اچھا چلو پڑھ دیتے ہیں۔ جی جناب پڑھ دیتے ہیں۔ کہاں سے آئے ہیں؟ ادھر سے آئے ہیں۔ چل پڑھ دینے ہیں، تو کیڑا روز روز آخنا۔ انہیں آخیا جی جناب فاطمہ بنت اسد پاک کا قصیدہ پڑھ دے۔ چل چار لینے پڑھ کے چیک کروں گا کون کون سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے۔ کہ دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا، سدرہ کی سلطنت کو سہن میں بچھا لیا، مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا۔ بھائی ہاں سلامت رہے، مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر اونچا بیٹھے ہیں۔ نہیں نہیں کوئی مقابلہ نہیں، تو میرا ویر ہے، داد دے دے ہوں مینو، میں تین کن دیتی ہے۔ اور کرما لیا تیری دعا چاہیے، کیسی باتیں کرے یار۔ آپ جی آپ کی دعا چاہیے تھی ویسے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ اچھا چل سرائکی دیاں پڑھدا، سرائکی دیاں پڑھدا۔ نہیں نہیں مقابلہ نہیں، تیری ربائی تو ربائی، نہ نہ صحیح مقابلہ نہیں۔ اچھا چل پھر پڑھ سا، پھر میں قصیدہ پڑھ سا۔ علی والا دم دم علی کو پکارے، جڑا خارجی ہو چپ کر گزارے، بس حلالی کنارے دی دعوت ہٹیندا، جڑا فارمی ہے بے شک نہ مارے۔ ربائی پڑھا میں ہاں صحیح۔ اچھا چل ٹھیک ہے، نہیں نہیں ایک ربائی پڑھ کے میں تے اتھوں دی آنا، ایک ربائی پڑھ کے پھر میں چلتا۔ کہ بے خوف رہی ہے آزادار یہ حسین، کیوں دل کو سکون ہے کہ علمدار ساتھ ہے، صدیوں سے اقبال کے لیے یہ پنجا نہ جھک سکا، عباس تیرے ہاتھ میں زہرا کا ہاتھ ہے۔ کعبے میں تو آئی ہے ہوں، ٹھیک لگتا بھائی، اپنی نیاز واپس لے لے تو چپ کر جا تیری۔ کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے ممنوں نے خدائی ہے۔ سنت میں بلا لیا، کس جنت میں بلا لیا یار۔ کعبے میں جو آئی ہے ممنوں نے خدائی ہے، اے بنت اسد تو نے توحید دکھائی ہے۔ اسد تو نے توحید دکھائی ہے۔ ایتھو شعر پڑھن دا جو لطف ہے نا، جو یہاں سے بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے۔ ہاں سر، بی بی پتر نو چاہیا ہے، علی بادشاہ نو چاہ کے اللہ دا شکر ادا کیتا ہے۔ کیوں نہ شکر ادا کرے، جس کی جھولی چ وج ہلا ہوے۔ بی بی اللہ رب العزت دا شکر ادا کے کیڑی گل کیتی آئی، خالق کا کرو جتنا شکر بھی تھوڑا ہے، آغوش میں
بہت شکریہ بھائی، یہ ہاں سلامت آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے۔ خان صاحب تہاڈے بیٹے نما خدا دی قسم یورپ تو لے کے پاکستان تک سائیاں کوئی مجمع ایسا متھا نہیں لایا کہ اگلیاں دو لائنا پڑی تو بندے انج کیتا ہو۔ میں ماں بیٹے کی محبت بتانے لگاؤ، بی بی پتر نو چاہ کے سینے نہ لا کے علی بادشاہ دے پاسے دے کے گڑی گل کیتی، جی چاہے تجھے دیکھو ہاتھ لیا جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے، جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے، اے نلا سے لے نالے میری نیند چرائی ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، سب کے نام امام والا سلامت رکھے۔ اے اللہ سے لینوں نے میری نیند چرائی ہے، کتنے لے جائیے شیرا جی لوگ آؤ سنا پڑھیے تو کتنے پڑھیے، اے اللہ سے لینوں نے کاش میرے پر ہوتے علی بھائی پرواز ہو کے اس روحانی اجتماع میں عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پڑھتا۔ بندہ نہیں بھائی عقیدہ بولے گا، تسا حکم کی دے کوئی بندہ نہ بولے، بولے پانچ بندے بول پے میرے پڑھن دا مقصد ہل ہو جانے۔ عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پڑھ پڑھیا، آہ خوش طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا، واجب ارے بھائی شاعر ہیں، کہتے ہیں یہ قصیدہ نہیں یہ آئینہ ہے، آپ شاعر ہیں میری دو لائن کا مول پا دیں میں اس کی قیمت دے دیں چاہے دعا دی شکل جو خدا دی قسم ہے۔ سر اٹھاؤ عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پاک پڑھیا، آہوش طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا، واجب ہوئے سجدے ادھر جس جب علی آیا، احرام جو باندھے احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے، یہ حج تیرے بیٹے کی بس منہ دکھلائی ہے۔ یہ حج تیرے بیٹے کی بسم اللہ باز بہت شکریہ جی۔ مخدوم الملک جناب بابا سید انج پیار کر دیں پتران تو زیادہ جی، اچھا قصیدہ ایک بی بی خدیجہ ایک تبدیلی تے قصیدہ کیونکہ قاہ صاحب بھی پڑھے تے مینوں علی بھائی آکھیا ہے نہ پڑھیے، چلو ٹھیک ہے خان صاحب آکھیا نہیں پڑھنا، انہیں انہاں دی فرمائش پوری کر دینے ہیں، لیکن اے سن لو ہو سکتا تہنوں یہ پسند آ جائے، پڑھ دیے کر علی بھائی ایک شعر سن لیں، اگر پسند آ گیا ٹھیک ہے نہیں تو میں بدل لواں گا۔
پڑھیے تبدیلی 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 تبدیلی. ارے بھائی تبدیلی چہروں کے بدلنے سے نہیں ہوگی، تبدیلی نظام بدلنے سے ہوگی. کیڑا نظام؟ پڑھیے قصیدہ. توحید بھی کربل سے پہچانی جاتی ہے، تبدیلی یا حسین کہنے سے آتی ہے. توحید بھی کربل سے پہچانی جاتی ہے، تبدیلی یا حسین کہنے سے آتی ہے. توحید بھی کربل سے پہچانی جاتی ہے، تبدیلی یا حسین کہنے سے آتی ہے. ہاں جی، میں شیر پڑھ کے بہت بڑا میسج ہے میں چھوڑتا پیا ہوں قصیدہ. سر اٹھاؤ. عمران خان آکھے اسی مجرم پھڑاں گے. آ میں تینوں دسا کیڑا مجرم پھڑے گا تے پھر تو بچنا ہے. سر اٹھا تے بولنا واجب نہیں اوجب ہے. سارا ملک زہرا کا بس ایسے حبدار ہو، دشمن سارے زہرا کے لعنت کے حقدار ہو. سب کے جاؤ، ایس تبدیلی دی ضرورت ہے کہ نہیں؟ انہیں آخیا جی اسی تعلیم دا نظام بدلیں گے. چلو تسی گل کیتی ہے، میں ایک تبلیغی شعر پڑھ دیواں. میں تینوں دسا تعلیم دا نظام کیڑی تعلیم، آسی اپنے عقیدے دے مطابق دسیے کیڑی تعلیم جدی وجہ نہ تیرا نظام بدل سی. سر اٹھاؤ حلالیو. خطبے مولا کے شام ہو ایسا ہے نصاب ہو، بچے بھی حق دیکھ لے ایسی ایک کتاب ہو. ہن کیڑی کتاب ہے؟ کیڑی کتاب ہے؟ سر اٹھاؤ حلالیو. خطبے مولا کے شب ہو ایسا ہے نصاب ہو، بچے بے حق دیکھ لے ایسے کتاب ہو. نہج البلاغا ہی وہ حق دکھلا دی ہے، تبدیلی یا حسین کہنے سے آتی ہے. اچھا میں سجا امام زمانہ سلامت رکھے، پاک بی بی تو بسا رکھے، آباد و شاد رہو. یہ پانچ شہران میں تے دو پڑھ کے تر ختم کر دیتے، ہاں ہوں پھر تے رکھ لو. خان صاحب میں پھر دو قصیدے پڑھ دینا فضائل تے مصعب بابا جی پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے؟ مولا زندگی دراز فرمائے پاک بی بی. قصیدہ پہلے ایک سن لو بی بی خدیجہ دا. تبلیغی قصیدہ عقیدے کی بات ہے، لیکن ایسے میں نے نہیں پڑھنا. عظمت جی چار لینے پڑھ کے چیک کروں گا کون کون عظمت ملکہ تررب سین سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے. کہ ہر ابتدا کو آخر شجام دے دیا، ایک مسند خدائی کا پیغام دے دیا، جب طے ہوا خدیجہ سے رشتہ رسول کا، خالق نے منہ دکھائی میں اسلام دے دیا. خالق نے منہ دکھائی میں. خان صاحب میرا قصیدہ نہیں، میرا وظیفہ ہے. جیڑا بی بی دے دسر خان کا صدقہ کھاتا ہے بات اس بندے کے ساتھ ہے. عظمت حسین خدیجہ پڑھیے. ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سنور لے آئے، ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سنور لے آئے، ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سنور لے آئے، ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سنور لے آئے، ملکہ پچھلے انجن کیتا ہے. ملکہ ہے عرب کے در پہ اسلام سور لے آئے، کہتے ہیں غنی جو خود کو اس در پہ مانگ لے آئے. کہتے ہیں غنی جو خود کو اس در پہ مانگ لے آئے، مانگ لے آئے. رکو میں بھی سخاوت کرتا ہے خدیجہ کی گود جو پلتا ہے. تمک کبھی تاریخ کے اشاروں کو، تمک کبھی تاریخ کے اشاروں کو، شمار کر تو صحیح سارے بے شماروں کو. تیرے لہو میں اگر ذرا بھی شرافت ہے، غنی نہ کہنا خدیجہ کے قرضداروں کو.
سر اٹھاؤ حلالیو وہ کیسے اٹھائیں گے سر جو لوگ سقیفہ کے ہیں بدو عرب کے سارے مکروز خدیجہ کے وہ باغ فدق جو نبی کو اللہ سے خاص ملا ہے وہ باغ خدیجہ کے احسانوں کا سلا ہے جو زہرا کی بات جھٹلاتا ہے وہ کتا ہی مر کے بن جاتا ہے جو زہرا کی بات جھٹلاتا ہے وہ کتا ہی مر کے بن جاتا ہے بابا جی تہاڈی دعا دے ذاکرہ شیر بڑا تبلیغی ہے اور سامنے آ گیا جس ہنج کیتا قبلہ میرا ہاں ڈکسی جناب خطیجہ دے خرچ دا نام اسلام ہائے کتنی خوبصورت بات کیتی انہاں آکھیا بی بی دے خرچ دا نام اسلام ہے جس دے سہن دی اڑدی ہوئی مٹی فرشتیاں چ تبرکن تقسیم کیتی جاوے اس نو خدیجہ آکھدے ہن آئے ہائے ہائے عظمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ حلالیو قائم اب تک ہے قائم آباد خدیجہ سے ازواج ہنو یا یارا اولاد خدیجہ سے ہے صدقے جاواں چاچا جی اگلی لائن تے بولنا واجب نہیں اوجب ہے جیڑا بی بی دا دسترخوان دا صدقہ کھاندا ہے گل اس بندے دے نال دوے نوں چھٹی عظمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ حلالیو قائم اب تک ہے قائم آباد خدیجہ سے ازواج اہل یا گیار اولاد خدیجہ سے ازواج اہل یا گیار اولاد خدیجہ سے اسلام خدیجہ جب بن کے آئی دلہن جب تک بھی رہی ہے خدیجہ آئی نہ کوئی سوتن خدیجہ سے جو کوئی چلتا ہے خدا اس پہ اعلان دے کرتا ہے ہاتھ اٹھاؤ حیدر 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 حی